بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ویکٹر کے بارے میں لیکچر دے رہے ہیں. ویکٹر میں جو لا آف کوسائنس ہے اس کے بارے ہم لوگ پڑھیں گے. یہ آپ لوگوں نے فرسٹ ایئر میں جب آپ لوگوں نے ٹریگنومیٹری کا پورشن پڑھا تھا اس میں لا آف کوسائنس اور لا آف سائنس کے بارے میں آپ لوگوں نے بات کی. لیکن اب ویکٹر میں لا آف کوسائنس کیا ہے, وہ اس تھیورم کو بائی نیم بھی دے سکتا ہے, تو یو ہیو ٹو ریمائنڈ دا اسٹیٹمنٹ, ادروائز وہ کوشچن کی فارم میں بھی دے گا. پروف دیٹ ان اینی ٹرائنگل اے بی سی اے اسکیئر از اکول ٹو بی اسکیئر پلس سی اسکیئر مائنس ٹو بی سی کاز اے. تو اس کے لیے ہم لوگ ایک ٹرائنگل بنا لیتے ہیں, لیٹ کر لیتے ہیں. یہ ٹرائنگل ہے اے بی سی. اے کے سائڈ, سامنے والی جو سائڈ ہے اس کو ہم لیٹ کر لیتے ہیں, وچ از اے. بی کے اپوزٹ جو سائڈ ہے ہم اس کو لیٹ کر لیتے ہیں بی, اور سی کے اپوزٹ جو سائڈ ہے اس کو ہم لیٹ کر لیتے ہیں سی. تو جو چیز لیٹ کی ہے وہ یہاں ضرور اس کے پروف میں لکھیے گا. تو لیٹ ہم لوگوں نے کیا کیا کہ بی سی از اکول ٹو اے, سی اے از اکول ٹو بی, اور اے بی از اکول ٹو سی. بی sides of triangle. اب آپ لوگوں نے پڑھا ہوا ہے by law of triangle. وہ کیا کہتا ہے, کہتے جو اس کی تینوں sides ہیں نا اے پلس بی اور پلس سی آلویز اکول ٹو the sum of the three sides of the triangle always equal to zero. تو ایم سی کیوز کے لیول پہ بھی آپ لوگوں نے اس کو دیکھ کر کے چلنا ہے. نیکسٹ ہم کیا کریں گے, اے یہاں رہنے دیتے ہیں, بی اور سی کو اس طرف لے جائیں گے, تو اے از اکول ٹو مائنس ان ٹو بی پلس سی. نیکسٹ ہم اے ڈاٹ اے لینا چاہتے ہیں وچ از اکول ٹو مائنس بی پلس سی. ایک مرتبہ اے کی ویلیو ڈاٹ مائنس بی پلس سی, دوسری مرتبہ اے کی ویلیو. تو مائنس مائنس پلس ہے تو آپ کے پاس ہے بی پلس سی ڈاٹ بی پلس سی وچ از اکول ٹو بی ڈاٹ بی پلس بی ڈاٹ سی پلس سی ڈاٹ بی پلس سی ڈاٹ سی. ہم جانتے ہیں بی ڈاٹ بی بی اسکیئر ہے پلس سی ڈاٹ سی اسکیئر ہے پلس ٹو بی ڈاٹ سی. ہم نے یہ کیوں کہا, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ کموٹیٹیو لا ہولڈ کرتا ہے ڈاٹ پروڈکٹ میں. اب ہم اس کو لکھ سکتے ہیں بی اسکیئر پلس سی اسکیئر پلس ٹو بی ڈاٹ سی. بائی دا ڈیفینیشن آف ڈاٹ پروڈکٹ, بی کی میگنیچیوڈ, سی کی میگنیچیوڈ اور کاز. اب یہ جو اینگل ہے یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں اس فگر کو, اب اینگل ہونا چاہیے بی ڈاٹ سی, یعنی کہ بی ٹو سی اینگل بننا چاہیے. بی ٹو سی اینگل بننے کے لیے تو آپ لوگوں کے پاس جو بی ہے وہ یہ ہے, یہ جا رہا ہے آگے, اور سی یہ یہاں سے آ رہا ہے. اگر یہ اینگل اے ہے اور یہ بی ہے اور یہ سی ہے, ہمیں بی ٹو سی چاہیے. یہ دیکھیں یہاں سے لے کر کے یہاں تک کا اینگل چاہیے. اگر یہ اے ہے تو ہم جانتے ہیں یہاں سے لے کر کے یہاں تک کی جو اس کی لینتھ ہے وہ پائی ہے, اس میں سے اے کو مائنس ہم لوگ ڈیڈکٹ کر لیں گے, پائی مائنس اے ہو جائے. تو ہمارے پاس جو اینگل یہاں آئے گا وچ از پائی مائنس اے ہو جائے, 180 مائنس اے ہو جائے. تو ہم جانتے ہیں جی از اکول ٹو بی اسکیئر پلس سی اسکیئر پلس ٹو, بی کی میگنیچیوڈ بی اور سی کی میگنیچیوڈ سی, اور کاز. اب پلس مائنس بعد میں بتاتا ہوں آپ لوگوں کو, کاز اے. اب اس کے ساتھ یہاں مائنس پٹ ہوگا, یہ کہاں سے آیا اور یہ کاز اے کیا بن گیا. ہم لوگوں نے ایک لا پڑھا ہوا ہے فرسٹ ایئر میں بھی, ہم لوگوں نے اس کو اچھے سے ڈسکس کیا ہوا ہے, جو کیا کہتا ہے کہ جو ریشو ہے کاز, اس کی کو ریشو ہے سائن, اور سائن کی کو ریشو ہے کاز. اب یہ دیکھیں کہ جو پائی ہے یہ ایون ملٹیپل ہے پائی بائی ٹو کا, ٹو ٹو سے کینسل ہو جائے گا, دوبارہ یہاں پائی بن جائے گا. تو ہم جانتے ہیں کہ پائی بائی ٹو کا جو ایون ملٹیپل ہو, اگر وہ اس میں پلس کوئی اینگل ہو رہا ہو مائنس کوئی اینگل ہو رہا ہو, تو کو ریشو ریشو کو ریشو میں چینج نہیں ہوتی. تو کاز ول ریمین کاز, کاز آ گیا.
अब पाई माइनस ए, अब पाई माइनस ए आप लोगों के पास देखेंगे ये सेकंड कोऑर्डिनेट में आएगा, और सेकंड कोऑर्डिनेट में क्योंकि कॉस माइनस होता है इस वजह से ये माइनस लग गया और कॉस पाई माइनस ए इज इक्वल टू कॉस ए हो जाएगा। आई होप कि आप ये वाला पॉइंट जो है सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये समझ आ गया। तो अब आपके पास है बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर, ये माइनस प्लस माइनस टू बी सी कॉस ए, तो इसको आप लोग लॉ ऑफ कोसाइंस भी कहते हैं और आप लोगों को स्टेटमेंट भी दी जा सकती है कि आप लोगों ने इसी तरह आप लोगों को और स्टेटमेंट भी दी जा सकती है विच इज़ बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू ए, अगर बी यहाँ यहाँ पर है अब नहीं आएगा तो ए सी कॉस बी आ जाएगा, ध्यान में रखिएगा। अगर सी स्क्वायर है तो सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी कॉस सी आ जाएगा। तो आप लोगों को कोई भी स्टेटमेंट दे सकता है तो लॉ ऑफ कोसाइन आप लोगों ने इस तरह हल करना है। आई होप कि आप लोगों को समझ आ गई होगी, अगर कोई कोई पॉइंट जो मिस है तो आप लोग उसमें कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।